پر آپ کو فخر ہے؟ اللہ کا شکر ہے انہیں سعادت نصیب ہے, ان کی خواہش پوری ہوئی سعادت کی. اپنے بچوں کے لیے وہ چاہتے تھے انہیں اعلیٰ تعلیم ملے, وہ پولیس آفیسر بنے. تینوں بچوں کے لیے ان کا تھا پولیس کو رزائن کرے. اب جب ان کی وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو بچوں کی کفالت کیسی ہوگی, کیا سوچتی ہیں, اس چیز کو کیسے دیکھتی ہیں؟ چاہتے تھے اچھی تعلیم دلوانا, اب تو پتا کیسے کیا ہوگا. کیا بات کر کے گھر سے نکلے تھے؟ روز معمول کی طرح صبح گئے تھے یاروں کے ڈیوٹی پہ اللہ حافظ کر کے. پہلے اسکول چھوڑتے تھے سیدھا پھر جاتے تھے. بالکل جیسے کہ آپ نے جانا تھا کہ روز معمول کے مطابق ہنسی خوشی گئے تھے. ہنسی خوشی معلوم تھا کہ واپس لوٹ کر نہیں آئیں گے, بہت